मास्टर मुख्तार हुसैन शाह साहब हैं जो गुरसाई गए हैं, उनकी वालिदा मोहतरमा का रात इंतकाल हो चुका है नमाज मगरब के बाद, और आज उनकी जो है वो तजहीज़ और तकफीन भी हो चुकी। आपसे इल्तमास है कि एक अदद सूरह फातिहा उनके इस आले सवाब के लिए पढ़े। اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انك على كل شيء۔ چند اشعار، وقت ہو چکا ہے اور مجلس کا حق بھی بچوں نے ادا کر دیا ہے بہت اچھے طریقے سے، لیکن اب یہ حکم ہوتا ہے تو میں حاضر ہوتا ہوں کہ نہ میں دید ہوں نہ میں تور ہوں، نہ میں دید ہوں نہ میں تور ہوں، نہ ہی منظر ہوں میں تلاش کر۔ نہ میں دید ہوں نہ میں تور ہوں، نہ ہی منظر ہوں میں تلاش کر۔ میں اسیر سوز درون ہوں، مجھے اندر ہوں میں تلاش کر۔ میں اسیر سوز درون ہوں، مجھے اندر ہوں میں تلاش کر۔ میری آرزو ہے در نبی، میری جستجو ہے علی علی۔ میری آرزو ہے در نبی، میری جستجو ہے علی علی۔ جو پڑے ہیں در پہ حسین کے، انہی زائروں میں تلاش کر۔ جو پڑے ہیں در پہ حسین کے، انہی زائروں میں تلاش کر۔ وہ جو ماورائے شعور ہو، جہاں فسق ہو نہ فجور ہو۔ وہ جو ماورائے شعور ہو، جہاں فسق ہو نہ فجور ہو۔ بسا جن میں سودا، بسا جن میں عشق حسین ہو، مجھے ان سروں میں، ان سروں میں تلاش کر۔ بسا جن میں عشق حسین ہو، مجھے ان سروں میں تلاش کر۔ وہ جو ماورائے شعور ہو، جہاں فسق ہو نہ فجور ہو۔ بسا جن میں عشق حسین ہو، مجھے ان سروں میں تلاش کر۔ اور غم شہ نے مجھ کو دیا ہے کیا، تجھے کیا خبر یہ عطا ہے کیا۔ غم شاہ نے مجھ کو دیا ہے کیا، تجھے کیا خبر یہ عطا ہے کیا۔ میرے عشق میری نجات ہیں، انہیں گوہروں میں تلاش کر۔ میرے عشق میری نجات ہیں، انہیں گوہروں میں تلاش کر۔ اور بسی فکر میں ہو حسینیت، رچی سانس میں ہو الوہیت۔ بسی فکر میں ہو حسینیت، رچی سانس میں ہو الوہیت۔ جنہیں راس ہیں یہ بلاغتیں، مجھے ان سروں میں تلاش کر۔ جنہیں راس ہیں یہ بلاغتیں، مجھے ان سروں میں تلاش کر۔ اور بسی چار سو ہے یزیدیت، بسی چار سو ہے یزیدیت، یہاں بغض ہے اور انانیت۔ بسی چار سو ہے یزیدیت، یہاں بغض ہے اور انانیت۔ میں ہوں نام لیوا حسین کا، مجھے خنجروں میں تلاش کر۔ بسی چار سو ہے یزیدیت، یہاں بغض ہے اور انانیت۔ میں ہوں نام لیوا حسین کا، مجھے خنجروں میں تلاش کر۔ میرے عشق میری نجات ہیں، انہیں گوہروں میں تلاش کر۔ اور جنہیں راس ہوں یہ بلاغتیں، مجھے ان سروں میں تلاش کر۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔